फैसल शफी साहब, व्हाट डू यू थिंक, ये मतलब अब ये इवेंचुअली जिम्मेदारी किसके साथ आएगी? क्योंकि माजी में जब ये हुआ था तो हम बयानात अगर आप पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के लीडरान के सुना सकें तो। हमारे मुल्क के नहायत सीनियर सियासतदान 3 दफ़ा वज़ीर आज़म रहे हैं, जो गफलत बरती जा रही है उनके इलाज मुआवजे में, ये नाकाबिले माफ़ी है। इस्लाम इंसानियत का सबक देता है, तो इंसानियत का तकाजा ये है कि जो उनके मौलिज हैं उनके पास उनका बेहतरीन इलाज होना चाहिए। ऐसी जगह पे मियाँ साहब का इलाज होना चाहिए जहाँ बाकी तमाम फैसिलिटीज़ हों और जहाँ सही इलाज हो सके। नवाज शरीफ साहब 3 बार मुल्क के मुंतखब वज़ीर आज़म रहे हैं, उनको हार्ट का प्रॉब्लम है, उन्हें हॉस्पिटलाइज होना चाहिए। इलाज और मुआवजे की सहूलतें जो हर कैदी का हक बनता है, उनसे भी महरूम रखा जा रहा है। हुकूमत जो है वो बहुत इसको कैजुअल ले रही है, और अल्लाह ने करे मियां नवाज शरीफ की सेहत को कुछ हुआ तो इसकी सारी जिम्मेदारी इमरान खान नियाजी पर और पीडीआई हुकूमत एक सोचे समझे प्लान के ऊपर मियां नवाज शरीफ की जान लेने पे तुली हुई है। सेहत के हवाले से खुदा न खास्ता कोई भी नुकसान हुआ तो इसकी बराह रास्त जिम्मेदारी इमरान खान साहब और वज़ीर आला पंजाब के ऊपर होगी। अल्लाह ताला से दुआ करनी चाहिए कि अगर दुश्मन भी मिले तो वो कम ज़र्फ ना मिले, वो भी ज़र्फ वाला और इज्जत वाला मिले। ये वक्त बदलते देर नहीं लगती। देखिए, नवाज शरीफ साहब की सेहत का मामला सबसे ऊपर है। मैं सिर्फ ये कहना चाहता हूँ कि खुदारा आप मियां नवाज शरीफ की सेहत पर सियासत करना बंद कर दें। फैसल साहब, अगेन कोई भी पॉलिटिकल लीडर हो, मुझे याद है कि उस जमाने में जब प्लेटलेट्स का इशू हुआ तो बाद में चले जो भी स्टोरी सामने आई, शहीद अरशद शरीफ के साथ मुलाकात हो रही थी, एक दिन रात को हम बैठे हुए थे, तो हम सब का यही कंसेंसस था कि यार वट एवर द केस, एक फॉर्मर प्राइम मिनिस्टर है, सीनियर लीडर है, उसके हेल्थ इश्यूज हैं, तो अगर नोइंग द फैक्ट कि अगर रिपोर्ट्स ये बता रही हैं कि सेहत ठीक नहीं है तो ही शुड बी गिवन प्रॉपर ट्रीटमेंट। अगर वो मुल्क के अंदर नहीं करवाना चाहते तो जाने देते, आपको पता है फिर काबीना ने इजाजत दी, फिर मुल्क से बाहर चले गए। सो यहाँ पे किसके साथ ये जिम्मेदारी डालेंगे? सर, ये डायरेक्ट रिस्पॉन्सिबिलिटी मरीम नवाज शरीफ की है और शहबाज शरीफ साहब की है, प्लस उन एहलकारों की है जो जेल में जिनकी तहवील में थे। अनफॉर्चुनेटली इस रिपोर्ट से जो रिफ्लेक्ट होता है, मैंने आपके प्रोग्राम में पहले भी कहा कि उनको ये आँख का प्रॉब्लम था। मैं बहुत सर ये उनको मेरी तकरीबन कई माह हो गए ना, कई माह से तो बहुत ज्यादा टाइम हो गया है। आप बात सुनो ना, उसके बाद बात करें। उसके बाद की बात है। इशू ये है कि मैंने इनको कहा कि आप देखिए 2-3 चीजें थी ना उनकी, एक तो दांत का भी इशू था, टेनाइटिस भी था और आंख का भी। ये तीनों चीजों का इलाज हॉस्पिटल में नहीं हो सकता, जेल हॉस्पिटल में, तो उस वक्त भी इनको क्लिनिकल ट्रीटमेंट खान साहब को चाहिए था। अब जो उनके साथ नुकसान हो चुका है, नवाज शरीफ साहब के साथ कोई नुकसान नहीं हुआ था उनको, ठीक है, जेल के अंदर, और वो फिर पहले चले गए थे। ये जो आज रिपोर्ट आई है, जो रिपोर्ट आज रिवील हुई है, परसों जब ये आई है, तो इमरान खान साहब की मैंने तो 1 साल पहले मैंने उनसे मिन्नत की थी कि सर अब सबसे पहले आपकी रहाई और आपकी सेहत ज़रूरी है, हमें बाहर जाना चाहिए, सियासत वगैरह जो है जब आप बाहर जाएंगे आप होते रहेगी। अनफॉर्चुनेटली मेरी इस पे बड़ी, मैं दिल गिरफ्तार भी हूँ आज कि जिस तरह से निगलेक्ट किया गया उनके इलाज को, जिस तरह से उनको साथ ट्रीटमेंट किया गया। देखिए, उनकी आंख की बनाई चले जाना जो इस हद तक 15% इज मीन्स नथिंग। मतलब आप इतने जालिम हैं, आप इतने संगदिल हैं कि आप एक फॉर्मर प्राइम मिनिस्टर की शिकायत के बावजूद, और ये हो ना जेल के अंदर कोई इलाज मुआवजे की सहूलत हो और आप वहां पे इलाज वाले, ये मैं आपको खुद बताऊं कि ब्लड रश एक चीज होती है, अगर आपका ब्लड प्रेशर हाई हो जाए तो कभी कभी आंख में वो क्लॉट आ जाता है। उसको जाते हुए यंग लोगों के, मेरे साथ खुद हुआ ये पिछले महीने में, तो इट टुक मी अबाउट 2 वीक्स, और वो तो उनका तो बहुत पुराना था, और ये कतरे डाल डाल के रेटना में जो उनका प्रॉब्लम है, जो रेटना क्या होता है आम लोगों के लिए, जो हमारी आंख के अंदर 2 शीशे होते हैं जिन पे ये अक्स बनता है, आप उनकी जो ब्लड रिपोर्ट ना होने की वजह से उनकी वो जो ब्लड सर्कुलेशन रुकी है, जिसकी वजह से वो इफेक्ट हुए हैं, और बार बार जो रिपोर्ट रिफ्लेक्ट करती है। अब ये मजाक की बात तो है इमरान खान साहब के लिए कि आप, या इस हुकूमत के लिए या किसी के लिए,
کہ ہم کہیں جی کہ آپ اس طرح سے کر لیں. جیل میں سہولتیں کون سی سہولتیں سب؟ یہ نواز شریف صاحب کے پاس تو پورا اے سی بھی تھا, سب کچھ بھی تھا. اس میں کمپیریزن میں نہیں جاتا. عثمان خانم کی ملاقات کتنا سے پہلے ہوئی ہے بتائیں مجھے؟ عثمان خانم کی جو ملاقات ہوئی تھی عمران خان صاحب سے, کیا انہوں نے آگے بتایا کہ انہوں نے ذکر کیا اس بات کا؟ علیمہ خان نے ذکر کیا اس بات کا؟ نہیں کیا. دیکھیں وہاں پر جا کے شکایتیں لگانا, ایک منٹ کی معذرت کے ساتھ, وہاں پر جا کے شکایتیں لگانا, وہاں پر جا کر دوسروں کی برائیاں کرنا, اپنی سیاست کو چمکانا, اور عمران خان کے منع کرنے کے باوجود سیلف پروجیکشن کے لیے ٹی وی پر آنا, وہ ساری باتیں انہوں نے کی. کیا انہوں نے آ کر بات کی عمران خان کی صحت خراب ہے؟ ہم سارے تحمل سے سن رہے ہیں. چوہی صاحب بھی آرام سے تحمل سے سن رہے ہیں. نہیں سنیں, میں اچھا اب جی کہ بات یہ ہے کہ آپ نے جب عمران خان صاحب نے خود بتایا, آج بھی جیل اتھارٹیز کے پاس ان کی میڈیکل رپورٹ نہیں, یعنی یہ جیل مینول کی بھی خلاف ورزی ہے. پریزن رولز کے مطابق رول 125/759 اور کانسٹیٹیوشن میں بھی ہے, زندگی جو ہے یہ زندگی کو لاحق خطرات ہیں. ایک آدمی جو کہ اپنی بینائی سے محروم ہو جائے. میں یہاں پہ روکتا ہوں. میں ذرا حسن ایوب صاحب کافی ایک وہ ظاہر ہے وہ ڈر ہی لگتا ہے ان سے, وہ کہتے ہیں سارے میں ڈراتا رہتا ہوں. پتہ نہیں کیوں آج اچھل کود. اچھا مجھے یہ بتائیے کہ حسن ایوب صاحب اٹارنی جنرل پاکستان کے سب سے بڑے لا آفیسر ہیں, پرنسپل آفیسر ہے. ایم رائٹ سر؟ ٹھیک ہے, غلط تو نہیں کہہ رہا سر, آپ کو سمجھ آ رہی ہے؟ اچھا ٹھیک ہے نا, آگے چلیں. اچھا وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ میں آپ دیکھیں مختلف دنوں کے اندر میں مختلف کرتا ہوں. میں کل بھی نہیں بات کی, ٹھیک ہے, میں اسٹوری کی طرف اگر سم ٹائم آپ ڈائریکٹ چلے جاتے ہیں. ریٹیٹ آیا وہ سامنے وہ کی پڑھ دینا, آج کل پرانے جو لوگ کہتے ہیں نا اس طرح نہیں کرتے, سم ٹائم کرتے ہیں. اینی ویز اچھا نہیں, ویورز کو انہی کے لیے بیٹھے ہوئے ہیں یار, کیا ہوگا صبر. آگے چلیں. اچھا اب وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ صحت کی سہولیات فراہم کرنا ریاست کی ذمہ داری ہے. آپ چھوڑیں فیصل چودھری کو کیا کہہ رہا ہے, چھوڑیں علیمہ خانم کیا کہہ رہی ہے, چھوڑیں نورین کیا کہہ رہی ہے. ایک جو قیدی ہے وہ ریاست کا قیدی ہے, وہ حکومت کا قیدی ہے, ٹھیک ہے نا. اگر وہ یہ کہہ رہا ہے کہ یار مجھے 3 ماہ سے پرابلم ہو گئی ہے, آپ کہہ رہے ہو کہ جی نورین نے باہر آ کے کیوں نہیں ڈاکٹروں کو بتایا, آپ کہہ رہے ہو کہ فیصل چودھری کی بات کیوں نہیں سنی گئی. بٹ جب بندہ قیدی یہ کہہ رہا ہے کہ یار میری آنکھ جا رہی ہے, مینوں مسئلہ ہو رہا ہے, خدا دے واسطے کچھ کرو, ٹھیک ہے. قیدی بھی کون؟ سابق وزیر اعظم. اچھا سابق وزیر اعظم ہے, کچھ مطلب ظاہر ہے ماضی کے اندر بھی سابق وزراء اعظم کریں. اسٹیٹس تو کنورٹ کہنا, آگے چلیں. سر قیدی کانویکٹ ہی ہوتا ہے, ہوتے خوشی نہ ہوتے, کوئی ہنی مون تھوڑی منان کے ہوئے, کرمنل ہونے کی وجہ سے نا. آگے چلیں. سابق وزیر اعظم بیچ میں لے کر آ جاتے ہیں نا, تو میں کہہ رہا ہوں سابق وزیر اعظم ماضی میں بھی وزیر اعظم تھے نا, اس وقت کنوکٹ ہے, سابق کانویکٹ تھے نا جب وہ گئے تھے. نہ کیا کرو, تھوڑا کنوکٹ ہی ہوتا ہے جی. سوال سن لینا یار. اچھا اس طرح سے کرنے سے حکومت کی کوتاہی چھپ جائے گی, حکومت کی جو بے احتیاطی ہے وہ چھپ جائے گی, جو علاج ڈاکٹر معالجہ نہیں ہوا وہ چھپ جائے گا. ایک قیدی مجرم جو ہے جس نے بددیانتی کی, ملک کا خزانہ لوٹا, وہ جیل کے اندر موجود ہے, اس کی صحت کی ذمہ داری کس کے ساتھ ہے؟ حکومت کی. اور یہ جو اس کی آنکھ کی ضائع ہوئی ہے, اگر اس کے اوپر کس کی ذمہ داری ڈالیں گے؟ اگر نیگلیجنس ہے, اگر سے کیا مطلب؟ اگر نیگلیجنس ہے, اگر سے کیا بندہ بشرو میرا گلا خراب ہے اس ٹائم, بخار چڑھا ہوا ہے, ٹھیک ہے, دوسرا دن ہے بخار ہے, آواز کی آپ کو جو فرق محسوس ہوگا, انسان ہے, انسان کے ساتھ پرابلمز ہوتی ہیں, صحت کی ایشوز آتے ہیں. ہاں ٹائملی اگر ٹریٹمنٹ نہیں ہوا تو, اور جس کی نیگلیجنس تھی ٹریٹمنٹ کی ذمہ داری, کیونکہ گورنمنٹ, پنجاب گورنمنٹ یا وفاقی حکومت وہاں پر کھڑی بھی نہیں ہے, وہاں پر اگر پنجاب حکومت کا ریپرزینٹیٹیو ہے تو وہ سپرنٹینڈنٹ اڈیالہ جیل ہے جس کی ذمہ داری بنتی ہے. ویسے آپ آئین اور قانون کو بڑا اچھی طرح جانتے ہیں. نہیں کوئی نہیں. ایک جو پولیس مین بھی ہوتا ہے نا, سادہ پولیس مین جو کہ نئی بھرتی ہوتی ہے, جب وہ یونیفارم پہن لے ہوتا ہے نا, ہی اور شی ریپرزینٹ اسٹیٹ آف پاکستان. اس لیے پولیس والے کو سسپینڈ بھی کیا جاتا ہے, ڈسمس فرام سروس بھی ہوتا ہے. یہ تمام کے تمام جو ہے نا سروس جو ہے وہ جو رولز اپلائی ہوتے ہیں تو وہ چیزیں آتی ہیں. پہلی بات تو یہ, پہلے تو سب سے پہلے میں دعا گو ہوں اللہ تعالیٰ عمران احمد نیازی صاحب کو جلد از جلد صحت یاب کرے. میں بھی جو انسپکٹر جنرل پولیس ہے اسلام آباد کے, ان کے پاس کسی کام کے لیے بیٹھا ہوا تھا, تو جب انہوں نے پوچھا تو میں نے بتایا ان کو کہ آج جو رپورٹ سامنے آئی ہے اس میں عمران احمد نیازی صاحب جو کہ سابق وزیر اعظم ہیں, ان کی آنکھ میں بینائی کا مسئلہ ہو گیا. تو انہوں نے یوں کان پکڑے اور انہوں نے کہا کہ میں نے اپنا جو معاملہ تھا وہ اللہ پر چھوڑا تھا. آپ کو پتا ہے ان کے ساتھ کیا ہوا تھا؟ علی ناصر رضوی صاحب کے ساتھ جب وہ ڈی آئی جی آپریشن تھے, ان کی آنکھ پر بھی یہی ہوا تھا. اور یہ کیا ہوا تھا ان کی آنکھ پر جو ہے وہ چوٹ آئی تھی اور وہ ان کی آنکھ خراب ہو گئی ہے, ایک آنکھ. تو انہوں نے یوں کانوں کو ہاتھ لگایا اور کہتے ہیں میں نے اپنا معاملہ اللہ پر چھوڑا تھا. انسان خود جب بدلہ لینا چاہے, صاحب نے مارا تھا جی, ان کے لوگوں نے مارا تھا, ٹھیک ہے. تو اب بات آپ جس طرح ذمہ داری آ گئی نا سپرنٹینڈنٹ سے آپ لے کے جا رہے ہیں مریم نواز پر, تو میں بھی پھر اب زمان پاک سے ذمہ داری لے کے جا رہا ہوں عمران احمد نیازی صاحب پر, کیونکہ زمان پاک میں وہ بیٹھے ہوئے تھے. اچھا اب یہ فوراً بات کا میں جواب دے دوں. نہیں نہ دیں. انڈر دا پریزن رولز
جو اور لا ہے, جو رولز آف بزنس ہیں, جو پرزن ہے نا جی, وہ محکمہ داخلہ پنجاب کے اندر آتی ہیں جو اڈیالہ شالہ ہے, اور محکمہ داخلہ ڈائریکٹ سی ایم پنجاب کے نیچے ہوتا ہے. ہوم جو ڈپارٹمنٹ, اور ہوم ڈپارٹمنٹ اس وقت جو ہے وہ ڈائریکٹ مریم نواز کے پاس ہے.